बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 19 नवंबर बरोज़ इतवार हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बड़े लोग छोड़ के जा रहे थे, ऐसे में एक अहम डेवलपमेंट हुई और साबिक डिप्टी अपोजिशन लीडर 4 दफ़ा वो MPA रहे हैं, उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अपने पूरे ख़ानदान और अपने ग्रुप के साथ, दोस्तों के साथ ज्वाइन किया। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा। साथ 11 ताकतवर लोगों ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान में जो आईन पाकिस्तान के बुनियादी हकूक़ की खिलाफवर्जी की जा रही, उस पर एक तगड़ी आवाज़ उठाई है। और वो जो करारदाद और जो ख़त सामने आया है और जो अलामिया सामने आया है, उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि एक बहुत बड़ा स्कैंडल सामने आया है कोट अद्दू में। आप जानते हैं किसानों के हालात पहले बहुत ज़्यादा ख़राब हैं और अभी तक चूँकि जो गन्ने का सीज़न है वो शुरू नहीं किया, शुगर मिलें अभी उनकी अपनी पहले जो उन्होंने स्टोर की हुई थी, जो उन्होंने मसनूई किल्लत पैदा करने के लिए चीनी रखी हुई थी, अब वो मिन्नतें कह रहे हैं निगरान हुकूमत की कि हमें इजाज़त दें, हम इनको बैरून मुल्क भेजें, चूँकि पहले ही ढेर पड़ा है। और इन्होंने गरीब कौम को मजबूर किया कि वो 160, 70, 80 रुपए पर चीनी ख़रीदे और इन ज़ालमों ने मसनूई किल्लत पैदा की, स्टॉक किया, अब वो इनके गले पड़ गई है। अब नया सीज़न शुरू हो गया और पहले चीनी इनकी पड़ी है और बहुत बड़ी तादाद में पड़ी है। तो अब किसान पहले परेशान हैं, उनका गन्ना जब तक वो गन्ना वहाँ से काटेंगे नहीं तो वहाँ पे गंदम कैसे वो बीजेंगे, और उनकी जो गंदम है वो लेट हो रही है, उनके लिए मसाइल हैं, उनके फाइनेंशियल मसाइल हैं। और जिन्होंने अपनी कुछ ज़मीन पर गंदम बीजनी होती है, कुछ जगह पे उनकी पहले ही गन्ना है, वो गन्ना बिकेगा तो वो खाद लेंगे, वो बीज लेंगे, वो पानी डीज़ल लेंगे पानी देने के लिए ताकि बिजाई हो सके। तो ये सारी चीज़ें नज़र आती हैं कि किसान परेशान है। ऐसे में ये स्कैंडल सामने आया है कोट अद्दू। ये कोट अद्दू में जाली खाद स्कैंडल सामने आया है, जिसमें मिक्सिंग मशीन रंगीन पत्थर जो रंगीन पत्थर उनको पीस के और एक मिक्सिंग मशीन बनाई हुई थी और जाली खाद बनाई जाती थी और किसानों को जो बेवकूफ़ बनाया जा रहा था और इतना बड़ा नुकसान पहुंचाया जा रहा था। अब ये जो खाद का स्कैंडल है, इसमें बताया जा रहा है कि इस्तगासा में जाली खाद के बजाय मिलावटी खाद ज़ाहिर करके फ़रोख्त करने की रिपोर्ट तैयार की गई। अब जो वहाँ के अहले इलाका हैं या जो जनूबी पंजाब के किसान हैं, वो कहते हैं कि ये एक बहुत बड़ा स्कैंडल है। कोट अद्दू में एक फैक्ट्री पकड़ी गई है जहाँ पर मिक्सिंग 14,000 बोरियाँ खाद की, जो जाली खाद थी, मिक्सिंग नहीं थी, वो मिलावटी नहीं थी कि खाद थी और उसके अंदर कुछ मिक्स किया गया, नहीं, वो थी जाली खाद। वो जो रंगीन पत्थर है वो पीस पीस के खाद बनाई जा रही थी। लेकिन पुलिस ने क्या किया, उनका कहना है कि 14,000 बोरी थी, लेकिन इस्तगासा में जाली खाद की बजाय मिलावटी खाद ज़ाहिर करके फ़रोख्त करने की रिपोर्ट तैयार की गई है पुलिस की जानिब से। बासर मरकज़ी मुलज़म मियाँ इकबाल नियाज़ी आज़ाद और जो मकामी लोग हैं ताजर, उनको अभी तक गिरफ़्तार करने के लिए पुलिस नहीं पहुंची। पकड़ी गई खाद 14,000 बोरी खाद को FIR में 1400 बोरी ज़ाहिर करने पर जो अहले इलाका और अहले जो जनूबी पंजाब है, उन्होंने पुलिस पर शदीद तनकीद की। 14,000 बोरी है, उसको 1400 बोरी बनाया और इस तरीके से ये अपना इन्होंने सिस्टम चलाया हुआ था और इस तरीके से ये बेवकूफ़ बना रहे थे। और अब जाली खाद स्कैंडल में जो नई तफसीलात सामने आई हैं, उसमें कहा जा रहा है कि चूँकि पुलिस मिली हुई थी, अवाम का, वहाँ के जो लोग हैं उनका कहना है कि पुलिस मिली हुई थी, तभी तो इस्तगासा में जाली खाद की जगह मिलावटी खाद लिखी है। 14,000 बोरी की जगह 1400 बोरी लिखी है और अभी तक मरकज़ी मुलज़मान को गिरफ़्तार भी नहीं किया। ये इतना बड़ा स्कैंडल है। 14,000 बोरी, पता नहीं अब तक वो कितनी हज़ार बोरियाँ बेच चुके होंगे। कितनी बेचारे किसान कहते हैं हम खाद डालते हैं फिर भी कोई फ़ायदा नहीं होता। तो वो ये इतना बड़ा उनके साथ ज़्यादती हो रही थी और इतना बड़ा उनको जो है वो जुल्म किया जा रहा था, और ये निज़ाम ऐसे ही हमारे मुल्क का चलता जा रहा है। दूसरी जानिब आप जानते हैं कि हमारे मुल्क में पिछले 17 माह से जिस तरीके से इंसानी हकूक़ की वायलेशन की जा रही है और जो इंसानी हकूक़ का तमाशा बनाया जा रहा है, वो इंतहाई अफसोसनाक है। हम बतौर पाकिस्तानी ये समझते हैं कि जो फ्रीडम ऑफ मूवमेंट है, जो फ्रीडम ऑफ एसोसिएशन है, जो फ्रीडम ऑफ स्पीच है, तो ये जितनी भी हमारे बुनियादी हकूक़ हैं या गैदरिंग, प्रोटेस्ट,
احتجاج کے جو حقوق ہیں وہ سارے کے سارے سلب ہو چکے ہیں، اور یہ چیزیں واضح ہیں کہ جو ایک جماعت ہے اس کے اوپر یہ ساری پابندیاں ہیں۔ اب امریکی کانگریس، یہ ڈون نیوز پیپر پہ انہوں نے یہ شائع کی ہے سٹوری، ان کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ جی امریکی کانگریس کے 11 ارکان نے امریکی سیکرٹری خارجہ انٹونی بلنکن جو لکھے گئے خط میں بائیڈن انتظامیہ پر زور دیا ہے کہ وہ پاکستان کے لیے مستقبل میں امریکی امداد اس وقت تک روک دیں جب تک ملک میں آئینی نظام بحال نہیں ہو جاتا اور آزادانہ اور منصفانہ انتخابات نہیں ہو جاتے۔ یہ انٹونی وزیر خارجہ کو لکھا گیا ہے، اور رپورٹ کے مطابق امریکی قانون سازوں نے قوانین اور فارن اسسٹنس ایکٹ کے سیکشن 502B کے تحت محکمہ خارجہ سے قانونی طور پر اس بات کے تعین کی درخواست کی ہے کہ اس بات کا جائزہ لیا جائے کہ آیا امریکہ کی جانب سے سیکیورٹی امداد نے پاکستان میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں میں سہولت فراہم کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم مزید درخواست کرتے ہیں کہ پاکستان کو سیکیورٹی امداد کی فراہمی اس وقت تک روک دی جائے جب تک پاکستان فیصلہ کن طور پر آئینی نظام کی بحالی کی طرف نہیں بڑھتا، جس کے تحت آزادانہ منصفانہ انتخابات کا انعقاد ہو جس میں تمام جماعتیں آزادانہ طور پر حصہ لیں۔ خط میں کہا گیا کہ توہین مذہب کے قانون کو مزید مضبوط بنانے کے لیے اٹھائے جانے والے اقدامات کا بھی تذکرہ کیا گیا۔ خط میں متنبہ کیا گیا کہ مجوزہ تبدیلیوں کو چھوٹے مذہبی گروہوں اور اقلیتوں کے گرد گھیرا تنگ کرنے کے لیے استعمال کیا جائے گا۔ قانون سازوں نے لکھا کہ ہم فوجداری قانون ترمیمی بل 2023 کی منظوری کے حوالے سے انتہائی فکر مند ہیں جو توہین رسالت کے موجودہ قانون کو سخت کرتی ہے۔ انہوں نے نشاندہی کی کہ اس بل پر صدر کے دستخط ہونا باقی ہیں۔ بل کی منظوری کے لیے بہت سے اراکین پارلیمنٹ کی جانب سے باقاعدہ پارلیمانی طریقہ کار پر عمل درآمد کے بار مطالبات کے باوجود یہ بل جلد بازی میں منظور کیا گیا۔ قانون سازوں نے متنبہ کیا کہ پاکستان میں مذہبی بنیادوں پر ظلم و ستم بدستور جاری ہے، اور انہوں نے ساتھ یہ بھی کہا کہ جو ایمان مزاری کا بھی ذکر کیا کہ جی وہ ایک خاتون وکیل ہیں، اور جو جنہیں جبری گمشدگیوں کے خلاف ایک ریلی میں تقریر کرنے پر بغیر وارنٹ گرفتاری کے رات کے 3 بجے ان کے گھر سے اٹھایا گیا۔ خط میں امریکی سفارت خانے پہ زور دیا گیا کہ وہ جو ایمان مزاری ہیں، ختیجہ شاہ ہیں، اور عمران خان کے کیسز سمیت انسانی حقوق کے لیے سرگرم سماجی کارکنان اور سیاسی رہنماؤں کے کیسز کی سماعتوں اور دیگر قانونی کارروائی کے لیے مبصرین بھیجیں۔ امریکی قانون سازوں نے لکھا کہ ہم سمجھتے ہیں کہ امریکہ مثبت تبدیلی کے لیے تعمیری کردار ادا کر سکتے ہیں، اور ہمیں امید ہے کہ ہمارا تعاون پاکستان کے عوام کے لیے منصفانہ مستقبل کے قیام میں معاونت کر سکتا ہے۔ اب آپ دیکھیں کہ اگر امریکہ کے 11 جو طاقتور کانگریس مین ہیں ان کی جانب سے خط لکھا جائے پاکستان میں جو بنیادی انسانی حقوق ہیں اس کی خلاف ورزی پر، تو اس پر تو اعتراض اٹھایا جاتا ہے کہ یہ پاکستان کے معاملات میں دخل اندازی ہے۔ لیکن جب امریکہ کا سفیر آپ کے ساتھ بیٹھ کے انتخابات کی بات کرے، انتخابات کے ڈیولپمنٹ پہ بات کرے، انتخابات کے ہونے پہ بات کرے، وہ ساری چیزیں آپ کہتے ہیں کہ وہ آئین اور قانون کے مطابق ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر آپ کے پاس بیٹھ کر یا چیف الیکشن کمشنر سے ملاقاتیں کر کے یا نگران وزیر اعلیٰ سے ملاقاتیں کر کے یا مختلف سیاسی جماعتوں کے لوگوں سے ملاقاتیں کر کے اگر ان کو آپ کو یہ لگتا ہے پی ڈی ایم کو اور پی ڈی ایم سے جڑے لوگوں کو کہ وہ کوئی خلاف ورزی نہیں ہے یا وہ دخل اندازی نہیں ہے، تو اگر کوئی امریکہ میں بیٹھے امریکہ کی پارلیمنٹ کے لوگ ایسا کوئی سوال اٹھاتے ہیں کہ وہ ختیجہ شاہ کے کیسز کو دیکھیں، وہ عمران خان کے کیسز کو دیکھیں، وہ خواتین جو سیاسی رہنماؤں کے کیسز کو دیکھیں، تو میرے خیال میں پھر جب آپ یہاں ان کو اتنا پروٹوکول دیتے ہیں تو پھر وہاں جو ان کی بات ہے اس کو بھی دیکھا جانا چاہیے۔ بہرحال دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف کے سابق ایم این اے ہیں لیا سے عبد المجید خان نیازی، ان کی جانب سے ایک پوسٹ شیئر کی گئی ہے اور اعلان کیا گیا ہے۔ کہتے ہیں جی کہ شکر الحمدللہ لیا میں پاکستان تحریک انصاف کو بہت بڑی فتح ملی ہے۔ سابق ڈپٹی کمشنر سابق ڈپٹی اپوزیشن لیڈر مسلسل 4 مرتبہ ایم پی اے رہنے والے چودھری محمد اصغر علی گجر صاحب پورے خاندان سمیت پاکستان تحریک انصاف میں شامل ہو گئے ہیں۔ امیدوار ایم پی اے چودھری اسامہ گجر چودھری ثناء اللہ گجر نے باضابطہ طور پر صدر جنوبی پنجاب پی ٹی آئی معین ریاض قریشی سے ملاقات کر کے پاکستان تحریک انصاف میں شمولیت اختیار کی۔ عبد المجید خان نیازی کہتے ہیں کہ میں چودھری اصغر علی گجر، چودھری اسامہ گجر، چودھری ثناء اللہ گجر اور تمام گجر برادران کو پاکستان تحریک انصاف میں شمولیت اختیار کرنے پر خوش آمدید کہتا ہوں اور ان کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کرتا ہوں۔ یہ آج کی ان کی جانب سے اعلان ہے،
یہ آج پاکستان تحریک انصاف جب ایک طرف علی نواز اوان اور ایک سابق صوبائی وزیر کو جو پاکستان تحریک انصاف کے رہنما جو اغوا ہو چکے تھے یا لاپتہ تھے، ان کو ساتھ ملا کے اعلان کیا جا رہا ہے کہ انہوں نے پاکستان تحریک انصاف چھوڑ دی ہے، وہیں پہ آپ اندازہ لگائیں کہ پاکستان تحریک انصاف جوائن کرنے والے بھی تگڑے لوگ آ رہے ہیں۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔